अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शुरू करते हैं सूरह माइदा की आयत नंबर 113 से। क़ाल नुरीदु अन नाकुला मिन्हा व तत्मइन्ना क़ुलूबुना व नअलम अन क़द सदक़तना व नकूना अलैहा मिनल शाहिदीन। इससे पिछली आयत में उन्होंने हवारियों ने, जो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारी थे, उन्होंने मुतालबा किया था कि अल्लाह से दुआ कीजिए कि हमारे लिए खान नाजिल फरमाए और ताकि हमको यकीन हो जाए। तो यहाँ जो है इस आयत में है कालू नुरीदू, उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं अन नाकुला के ये कि हम खाएं मिन्हा उससे व तत्मइन्ना कुलूबुना और उससे हमारे दिल इत्मीनान पकड़ें व नअलमा और हम जान ले अन कद सदक़तना के बेशक आपने सच फरमाया है व नकूना अलैहा मिनल शाहिदीन और हम इस पर गवाह हो जाएं। तो वो कह रहे थे कि हमने इसलिए इसका मुतालबा किया है कि हम चाहते हैं कि हम इससे खाएं और हमारे दिल मुतमईन हो जाएं, और दूसरा हमें ये भी यकीन हो जाए कि अल्लाह ताला जो है वो आप अल्लाह की तरफ से भेजे हुए हैं और सच्चे हैं, और ये कि हम इस पे गवाह भी बन जाएं। तो उसके जवाब में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं क़ाला ईसा इब्नु मरियम अल्लाहुम्मा रब्बना अंज़िल अलैना माइदतम मिनस समाई तकूनु लना ईदन लिअव्वलिना व आखिरना व आयतन मिनका वरज़ुक़ना व अंता खैरुर राज़िकीन। उसके बाद काला ईसा, कहा ईसा अलैहिस्सलाम ने, ईसा इब्नु मरियमा, ईसा इब्ने मरियम ने कहा अल्लाहुम्मा रब्बना अंजिल अलैना माइदतन, ऐ हमारे रब हमारी तरफ आसमान से एक जो है वो अंजिल अलैना नाजिल फरमा हमारी तरफ माइदतन खान मिनस समाए आसमान से तकूनु हो जाए लना हमारे लिए ईदन खुशी का मौका ली अव्वालीना हमारे पहलों के लिए व आखिरना और हमारे बाद वालों के लिए व आयतन मिनका और तेरी तरफ से एक निशानी हो, वर्ज़ुक़ना और हमें रिज़्क़ अता फरमा, वांता खैरुर राज़िकीन और तू बेहतरीन रिज़्क़ देने वाला है। तो जब हवारियों ने ये मुतालबा किया तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की कि अल्लाह ताला हमारे लिए आसमान से एक खान नाज़िल फरमा जो कि हमारे पहलों के लिए और बाद वालों के लिए एक निशानी भी हो, और हमें रिज़्क़ अता फरमा, बेशक तू बेहतरीन रिज़्क़ देने वाला है। आगे से अल्लाह का क्या जवाब आया, काल अल्लाहु इन्नी मुनज़्ज़िलुहा अलैकुम। काला तो अल्लाह ताला ने, फ़काल अल्लाहु अल्लाह ने फरमाया कि इन्नी मुनज़्ज़िलुहा कि मैं इसको तुम पर नाजिल करने वाला हूँ, व मैं यकफुर बादु मिनकुम और जो कोई इनकार करेगा इसके बाद तुम में से, फ़इन्नी उअज़्ज़िबुहु बस मैं उसको अज़ाब दूंगा, अज़ाबन ऐसा अज़ाब ला उअज़्ज़िबुहु अहद मिनल आलिमीन कि इससे पहले जहान वालों में से किसी को ऐसा अज़ाब ना दिया गया होगा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उससे पहले बहुत सारे मोइज़ात हमने पीछे पढ़े हैं कि अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बहुत से मोइज़ात अता फरमाए थे कि वो मिट्टी से परिंदे की शक्ल बनाते और उस पे फूंक मारते और वो अल्लाह के हुक्म से परिंदा बन जाता, और इसी तरह पैदाइशी अंधे को जो है वो बिनाई अल्लाह के हुक्म से अता फरमाते, और इसी तरह बरस के जो मरीज़ थे उनको भी सही करते अल्लाह के हुक्म से, और अल्लाह के हुक्म से कब्रों से मुर्दा को ज़िंदा कर देते, निकाल लेते। तो ये सारा कुछ ये मोइज़ात थे उनके। हालांकि ये मोइज़ात जो थे ये काफ़ी थे उनके लिए, तो लेकिन फिर उन्होंने ये मुतालबा कर दिया खान का। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसके बाद अगर किसी ने
انکار کیا تو ایسا عذاب دوں گا کہ اس جہان والوں میں سے کسی کو نہیں دیا ہوگا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ اس کے بعد اس کے بارے میں یقین نہیں ہے کہ وہ دسترخوان نازل ہوا یا نہیں ہوا، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ فرما دیا کہ اگر اس کے بعد کسی نے کفر کیا تو ایسا عذاب ان کو ملے گا کہ اس کے بعد جیسا دنیا والوں میں سے کسی کو نہیں دیا گیا ہوگا۔ پھر اس کے بعد اگلی آیت ہے وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ وَإِذْ قَالَ اور جب کہا اللہ نے یا عیسیٰ ابن مریم اے عیسیٰ ابن مریم انتا کیا تو نے قلتا کہا تھا للناس سے لوگوں سے للناس اتخذونی کہ بنا لو مجھے و امیہ اور میری ماں کو الہین دو خدا من دون اللہ کے سوا کالا سبحانک ما یکون لی کالا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا سبحانک پاک ہے تو ما یکون لی کہ میرے لیے کیسے یہ ممکن ہے کہ ان اقول کہ میں کہوں ایسا ما لیس لی بحق کہ جس کا میرے پاس مجھے کوئی حق نہ تھا ان کنت قلتہ اگر میں نے ایسا کہا ہوگا فقد علمتا ہو تو اسے جانتا ہے کہ اگر ایسی بات میں نے کہی ہوتی تو آپ کو ضرور علم ہوتا تعلم ما فی نفسی تو جانتا ہے جو میرے نفس میں ہے ولا عالم ما فی نفسی کا اور میں نہیں جانتا جو تیرے دل میں ہے انکا انت علام الغیوب بے شک تو غیب کا علم جو ہے وہ جاننے والا ہے کہ غیب کی ساری پوشیدہ حقیقتوں کو جاننے والا ہے ما قلت لہم الا ما امرتنی بہی ما قلت نہیں میں نے کہا لہم ان کو الا مگر ما امرتنی جو تو نے مجھے حکم دیا بہی جس کا آنی بد اللہ یہ کہ عبادت کرو اللہ کی ربی و ربکم جو کہ میرا رب ہے اور تمہارا رب ہے وکنت علیہم شہیدم ما دمت فیہم اور تو اس پر اس وقت تک میں اس وقت تک ان کا نگران تھا جب تک کہ میں ان کے درمیان تھا فلما توفیتانی اور جب تو نے مجھے وفات دے دی یعنی واپس بلا لیا کنتا انت الرقیبہ علیہم تو پھر آپ ان پر نگران تھے وانت علی کل شیء شہید اور آپ تو ساری چیزوں پر نگران ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آگے سے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ اگر میں نے ایسا کچھ کہا ہوتا تو اس کو جانتا تو جو میرے نفس میں بات آتی ہے اس کو جانتا ہے لیکن میں نہیں جانتا جو تیرے پاس بات ہوتی ہے تو غیب کی باتوں کا علم رکھنے والا ہے اگر میں نے تو صرف اس کے سوا کچھ نہیں کہا تھا جو صرف تو نے مجھے حکم دیا تھا میں نے تو ان کو وہی پیغام پہنچایا تھا اور یہ پہنچایا تھا کہ اس اللہ کی عبادت کرو جو تمہارا بھی رب ہے اور میرا بھی رب ہے اور جب تک میں ان کے درمیان رہا میں ان پر نگہبان تھا اور جب تو نے مجھے وفات دے دی تو پھر تو ان پر نگران تھا اور تو جو ہے ساری چیزوں پر نگران ہے ان کو تعذبوہم و ان تعذبہم اگر تو ان کو عذاب دے فإنہم عبادک تو پس یہ تو تیرے بندے ہیں و ان تغفر لہم فإنک انت العزیز الحکیم اور اگر تو ان کو معاف کر دے تو بے شک تو غالب حکمت والا ہے تو آگے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے انہیں ایسا کچھ نہیں کہا کہ تم میری عبادت کرو اللہ کو چھوڑ کر ایسا مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا تھا اور اگر انہوں نے ایسا کر لیا ہے تو اگر تو ان کو عذاب دے تو یہ تیرے بندے ہیں اور اگر تو معاف کر دے تو غالب حکمت والا ہے قال اللہ ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ایسا دن ہے جس دن سچوں کو ان کا سچ فائدہ دے گا یہ دن سے مراد قیامت کا دن لہم جنات
ان کے لیے جنتیں ہیں، تجری بہتی ہیں من تحتها الانہار، جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، خالدین فیہا ابدا، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ رضی اللہ عنہم، اللہ ان سے راضی ہو گیا، ورضوا عنہ، اور وہ اس سے راضی ہو گئے۔ ذالک الفوز العظیم، اور یہ بڑی کامیابی ہے۔ تو یہ ان لوگوں کے بارے میں فرمایا گیا کہ جو سچے ہیں، ان کا سچ ان کو فائدہ دے گا، اور ان کے سچ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ انہیں ایسی جنت میں داخل فرمائے گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور وہ ہمیشہ کے لیے اس میں رہیں گے۔ اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ یعنی جو وہ جنت میں چلا گیا، یہ سب سے بڑی کامیابی ہے۔ للہ، اللہ ہی کے لیے ہے، ملک السماوات، بادشاہت آسمانوں کی، والارض، اور زمین کی، وما فیہن، اور جو کچھ اس میں ہے، وہو علی کل شیء قدیر، بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے پھر اپنی جو ہے قدرت کاملہ کا ذکر فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی کی بادشاہت ہے، آسمانوں میں بھی، زمین میں بھی، اور جو کچھ ان دونوں میں پایا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔